दरख्वास्त आप ड्यूटी अफसर थे, आप कंप्लेंट इंचार्ज, दरख्वास्त क्यों नहीं लिया आप कब से कंप्लेंट इंचार्ज? 5-6 महीने। इससे पहले आप कहाँ थे? वहाँ क्या करते थे? कंप्लेंट पे आप फारिग हैं, चलें सस्पेंड एंड क्लोज टू SSP हेडक्वार्टर्स। चलो शाबाश, अभी निकल जाओ, बस छोड़ दो गत्ते मत, अब रहने दो, हो गया काम। चलो जी और बताइए। 1 हफ्ते का आप हमें टाइम दें, अगर इन मंशियात पड़ोसों की चीखें निकलती हुई आपको महसूस ना हुई तो आप बता दीजिएगा। असलम कौन है भाई? कोई बीटर होगा, कोई पक्का होगा, कौन है असलम? तो 2 से 3 दिन में कार्रवाई करेंगे, या वो इलाका छोड़ेंगे या वो हवालात में बंद होंगे। नजरी में थोड़ा ज़्यादा होगा, लेकिन मंशियात जो है वो पूरे शहर का, पूरे मुल्क का एक मसला है, ठीक है जी। और मैंने पिछली पूरी कचहरी में भी यही बात की थी कि मंशियात हमारी टॉप प्रायोरिटी है, ठीक है जी। और मैं फिर यही बात करूँगा कि SHO साहब को 2-3 दिन में अभी आए हुए, इसके बाद आप लोग SHO साहब के साथ बैठ के वही 50 अफराद जो है वो सिर्फ एक दस्तखत करने की बजाय हमारे साथ थोड़ा सा मिल के हमें कोई मालूमात फराहम करें। बाकी अदरवाइज़ 1 हफ्ते का आप हमें टाइम दें, अगर इन मंशियात पड़ोसों की चीखें निकलती हुई आपको महसूस ना हुई तो आप बता दीजिएगा। हो गया जनरल मसला है ना अभी तो। हाँ, इससे पहले 20 का है, फिर क्या हुआ? सॉरी क्यों, कहाँ पे होता है ये मंजिल? अगर मंगल तक आपका मसला हल नहीं होता और उसमें कोई कानूनी पेचीदगी हो तो फिर और बात है। कानूनी पेचीदगी होगी तो फिर अदालत के ज़रिए से होगा। अगर बगैर कानूनी पेचीदगी के भी आपका मसला हल नहीं होता, आप मंगल को मेरे दफ्तर से तो हल करेंगे। अगर नहीं करते और कोई कानूनी उज़र भी पेश नहीं करते तो आप मंगल को मेरे पास आ दरख्वास्त आप ड्यूटी अफसर थे, आप कंप्लेंट इंचार्ज, दरख्वास्त क्यों नहीं लिया आप कब से कंप्लेंट इंचार्ज? 5-6 महीने। इससे पहले आप कहाँ थे? वहाँ क्या करते थे? कंप्लेंट पे आप फारिग हैं, चलें सस्पेंड एंड क्लोज टू SSP हेडक्वार्टर्स। चलो शाबाश, अभी निकल जाओ, बस छोड़ दो गत्ते मत, अब रहने दो, हो गया काम। चलो जी और बताएं। इस पर भी कब्जा है, प्लॉट पे कैसे फैमिली बैठती है? उनके पास क्या है बैठने के लिए? एक एग्रीमेंट पड़ा हुआ है खाली। तो आपके पास भी तो एक ही एग्रीमेंट है ना भाई? 5-6 एग्रीमेंट। आपने इलाजे वाले प्लॉट आपके खरीदने से पहले वहाँ पे वो लोग बैठे थे या उसके बाद बैठे हैं? ये तो है कि बाद में इस तरह से स्टैम्प पेपर पे कौन सी खरीदो फरोख्त होती है? ये ज़मीन कौन सी है? ये क्या नाम है, कश्मीरी पट्टी भाई कश्मीरी पट्टी वाली ना, तो एग्रीमेंट पे कौन सी खरीदो फरोख्त होती है? ये तो सारे जाली काम होते हैं, सब यही करते हैं। तो इसीलिए भाई फिर बाद में मसाइल भी पैदा होते हैं। इनको चेक करें जी, या आपने 3 दिन में इनको कोई कानूनी उज़र देना है और वो उज़र वो होगा कि वो मैं भी जिसको मान सकूं कि हाँ जी ये उज़र है। इन्फोर्समेंट को छोड़ दो ना बेटा, इन्फोर्समेंट मेरा सब्जेक्ट नहीं है। आप मेरे थाने की और मेरे पुलिस की बात करें, कौन ले सकता है? एक सिस्टम को उड़ा दिया भाई, दूसरे का नाम ले लेना, कौन है? सारे तो नहीं हो सकते ना, इस तरह थोड़ी होता है कि सारे मुल्क आप पीछे खड़े हैं ना, किसी पे हाथ रख दें आप। असलम क्या है यहाँ पर? कौन है असलम? असलम कौन है भाई? कोई बीटर होगा, कोई पक्का होगा, कौन है असलम? क्या ड्यूटी करता है? सर भी गार्ड का मॉडल लगा है। कहाँ पर? वेरी गुड, कब से आओ यहाँ पर? अभी आया सर, 10 दिन। अभी के अभी हटाओ और बताएं। आपका मसला हल ना हो 3-4 दिन के अंदर, ठीक है ना, या ये आपको कोई कानूनी जवाब पेश ना करें, ठीक हो गया? आप 4 दिन बाद मेरे दफ्तर आए, मैंने 3 दिन का टाइम किया, ठीक हो गया भाई? नहीं साहब, वर्मी कौन है भाई? मौरर साहब? HM साहब नायब मौरर साहब कौन है? नायब महमूद और नायब ये कौन है? उसको धमका रहा है, तुम लोग बैठे हुए यहाँ पे।
किस जगह पर किस जगह पर कौन से इलाके में सर वो कर रहा नहीं है, अभी कुछ देखते हैं इसका क्या कहना है? सर उनकी भी एप्लीकेशनें आई हैं, कोई हमारे पास जमा हुई भी 20 बंदों के NIC आए हुए, तो वो लोग भी यही कह रहे हैं, इनका फटा हुआ था आपस में, तो पहले बेचता था, अभी वो बेच रहे हैं, तो इंक्वायरी करके मैं आपको बता दूँ सर। इंक्वायरी करके नहीं बताएं? ठीक है बेटा, हो जाएगा। अगर तुम अपना स्टोर सेटल कर रहे होगे भाई तो वो खुद ही करना पड़ेगा, बाकी सेटल बात है, ठीक है। और अगर वो बेच रहा होगा अगले 1-2 दिन में उसको पकड़ के अंदर सब करेंगे, ठीक है बेटा। इसके ग्रुप में बंदे कौन कौन हैं? साहब के ग्रुप में कौन बोले बंद हुए तो यार ठीक है साहब कहानियां ना कर यार, जड़ी गल मैं पूछा करूँ दस्या कर। साहब से पूछना वो जवाब दो ना। तो यार बेवकूफ़ आदमी शाहिद के साथ और कौन है साहब, ये पूछ रहा है। काइंडली हाथ खड़ा करें। जुमा बोर्ड आज आपका भी मसला है, शाहिद चेयरमैन करते ही बस ठीक है। रुकेंगे ताकि SHO साहब उनके साथ मिलेंगे, और मैंने इनको ये कहा है कि अगर 3 दिन के अंदर अंदर ये मसाइल हल ना हुए, मैं इसमें एक बात आपको वाज़ेह कर देता हूँ, वो ये कि चूँकि ज़मीनों के मामलात हैं, इसमें यकीनी तौर पे लोग कोई अदालत के ऑर्डर, किसी के पास स्टे ऑर्डर, किसी के पास कोई ना कोई जो पेंडिंग केसेस हैं अदालत में, अगर इस किस्म के मसाइल नहीं होंगे तो 2 से 3 दिन में कार्रवाई करेंगे, या वो इलाका छोड़ेंगे या वो हवालात में बंद होंगे, ठीक है जी। और अगर इस तरह के किसी कोई उसके अंदर कोई कानूनी पेचीदगी होगी तो थाने के स्टाफ का फ़र्ज़ है कि वो आपके नोटिस में लगाएगा कि यहाँ पर इसमें ये कानूनी पेचीदगी है, ठीक है। अगर वो कानूनी पेचीदगी जब आप अपने वकील से डिस्कस करते हैं और आपको लगता है कि ये कानूनी पेचीदगी जो बता रहे हैं ये ठीक नहीं है, तो आप अपने वकील के साथ दोबारा आएंगे थानेदार साहब के पास और उनको बताएंगे कि सर आपने ये बताया था, ये हमारे वकील साहब की बात सुन लें, ठीक हो गया जी। लेकिन अगर बगैर किसी उज़र के पुलिस आपकी मदद नहीं करती या ये लोग इलाका छोड़ के नहीं भागते, ठीक है, अगले हफ्ते आप मेहरबानी करके मेरे दफ्तर ज़रूर तशरीफ़ लाइएगा। एक इलियास कोर्ट से कोई आ जाए, दूसरा ये जुमा कोर्ट से कोई आ जाए मेरे पास, तो अल्लाह खैर करेगा, इंशाअल्लाह बेहतर होगा, ठीक है। पकड़ के बिठा देना, पुलिस छोड़े ना, पुलिस पता नहीं, SHO साहब को फ़ोन करें, आपका बंदा आया था फैसले मांगने के लिए, बिठा दिए, बाकी कार्रवाई का ठीक है। सिलसिला है जो कि पुलिस रूल्स के मुताबिक पब्लिक के साथ कनेक्ट करने के लिए एक देरपा और आजमूदा नुस्खा है। इसके 2 फ़ायदे होते हैं, एक तो ये कि आपको दफातर में कहीं दूर दराज, जाहिर सी बात है इब्राहिम हैदरी से मेरे पुलिस जो सेक्शन सऊदाबाद में जहाँ पे मेरा ऑफिस है उनको नज़दीक जगह नहीं भी करें। अमूमी तौर पे ये मामलात ऑटोमेटिकली थाने के लेवल पे खुद हल होते रहने चाहिए, लेकिन आप भी समझते हैं इस बात को, मैं भी समझता हूँ कि बाज़ औक़ात चीज़ें उस तरह से नहीं होती जिस तरह किताबों में लिखी हुई हैं। तो ये एक सिलसिला शुरू किया है जिसके तहत पिछले हफ्ते स्टील टाउन वाले जो पब्लिक है उनसे मुलाकात की थी, आज आपके पास आए हैं, और इलियास गोड, जुमा गोड, ठीक है, एक कोई और गोड था, ठीक है, अली अकबर गोड, ठीक है। गिनती के 10 बंदे नहीं हैं जिन्होंने इन 3 गोड में रहने वाले जो लोग हैं उनका जीना आज़ाब किया हुआ है, और अगर 10 गिनती के वो बंदे पुलिस गिरफ्तार नहीं कर सकती तो फिर पुलिस को यहाँ पे रहने का और बैठने का कोई जवाब नहीं है। अगर उसमें कोई कानूनी पेचीदगी होगी, मैं ये बार बार इस बात को इसलिए दोहरा रहा हूँ कि बाज़ औक़ात होता है कि सिविल कोर्ट में केस पेंडिंग है, ठीक है, आपने पुलिस के महकमे को यहाँ पर SHO साहब को ये साबित करना है कि ये प्लॉट मेरे पास था फ़लाँ दिन तक, वो आप इलाका मकीनों की गवाही से भी कर सकते हैं, ठीक हो गया जी, और अपने कागजात से भी कर सकते हैं। एक दफ़ा अगर आपने वो इनको वज़ाहत के साथ समझा दिया और अगर आपकी जगह पे कब्ज़ा हुआ होगा, कब्ज़ा माफिया और SHO और पुलिस की टीम साथ एक साथ अपनी इकट्ठे चल सकते हैं, ठीक हो गया जी। और मेहरबानी करके पब्लिकली ये बात आपको कह रहा हूँ कि आप में से किसी एक शख्स को ये लगे कि मेरे थाने का अमला उनको ज़्यादा फैसिलिटेट कर रहा है और जो आम साइल है उसको नहीं कर रहा, इन सबको तनख्वाहें मिलती हैं और ठीक ठाक मिलती हैं,
اگر اس کسی کی غربت اس سے زیادہ ہے اور اس کا مسئلہ حل نہیں ہوتا تو کوئی سندھ پولیس ان کے گھر پہ جرگہ لے کے نہیں گئی کہ بھائی اپنے برخوردار کو کہیں کہ آئے بھرتی ہو جائیں. ان کو پتا تھا ان کی ڈیوٹی کیا ہوگی, ان کو پتا تھا کس ڈسپلن کو انہوں نے فالو کرنا ہے, اور ان کو پتا تھا کہ ان کی ڈیوٹی جو ہے وہ 24 گھنٹے والی ڈیوٹی ہوگی. ٹھیک ہے نا بھائی. اگر اس کے بعد بھی کسی کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ تنخواہ کم ہے اور گزارا نہیں ہوتا, وہ کسی اچھے محکمے میں نوکری کر لے, پولیس کی نوکری سے استعفیٰ دے دے. ٹھیک ہے بھائی. آپ کے پیسوں کی ان کی جو ہرس اور ہوس ہے وہ ختم نہیں ہو رہی, باقی گزارے لائق پیسے ان کو ملتے ہیں, تفتیش کو بھی پیسے ملتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اور کوئی ایسا کال نہیں پڑا ہوا. میں آپ کو بہت دیانتداری سے یہ بات بتا رہا ہوں کہ جو ہماری سیاسی قیادت ہے اس صوبے میں, اور جو ہماری حکومت ہے اس صوبے میں, اور اس کے ساتھ ساتھ انسپیکٹر جنرل آف پولیس, ایڈیشنل انسپیکٹر جنرل آف پولیس, ڈپٹی انسپیکٹر جنرل آف پولیس اور میں, ہم ان کے ایک پائی کے روادار نہیں ہیں. ان میں سے جو آپ کو آ کے کہتا ہے کہ میں نے اوپر والے دفاتر میں دینے ہوتے ہیں, تمہیں کیا پتا کہ یہ نظام ایسے چلتا ہے یا ویسے چلتا ہے, بکواس کرتا ہے, جھوٹ بولتا ہے وہ آدمی آپ سے. سیدھی آپ کو بات بتا رہا ہوں. آپ کے پچھلے والے ایس ایچ او صاحب کو نکالا اس لیے ہے کہ انہوں نے میری کلیئر ہدایات کے باوجود میرے دفتر میں 2-4 جو دفاتر ہیں وہاں پر, اس میں کلرک صاحبان کو پیسے بھیجے تھے, رشوت بھیجی تھی. اس رشوت بھیجنے کی پاداش میں انہیں نکالا ہے, فوری طور پہ سسپینڈ کیا ہے, اور ان کے خلاف انکوائری کر رہا ہوں, اور وہ انکوائری میں خود کروں گا. وہ دیگر جگہوں پہ جا کے اپنی کارگزاری بتا رہے ہیں کہ میں تو بہت اچھا تھا, میں تو یہ کرتا تھا, میں تو وہ کرتا تھا. تو ان کے تھانے کے رجسٹر نمبر 13 میں جو ان کی کارگزاری ہے, وہ 21 مئی کو میں جب یہاں تھانے کے سرپرائز وزٹ پہ آیا تھا تو لکھ کر گیا تھا کہ وہ کیا کام کر رہے ہیں یہاں پر. انہوں نے اپنی حرکتیں درست نہیں کی, ان کو ہٹا دیا ہے. تو جو شخص آپ کو سسٹم کا نام لے, سیاسی قائدین کو بدنام کرنے کی کوشش کرے, سیاسی جو ہماری حکومت ہے اس کو بدنام کرنے کی کوشش کرے, یا بالا افسران پہ ڈالے اپنا ریٹ بڑھانے کے لیے, میں پھر دوبارہ یہ دہرا رہا ہوں, وہ جھوٹ بولتا ہے, وہ بکواس کرتا ہے, کیونکہ اس کو پتا ہے کہ اپنے نام پہ اس کو 50 روپے نہیں مل رہے ہیں. تو وہ اپنا ریٹ بڑھانے کے لیے بالا افسران کا نام لیتا ہے. کوئی بالا افسران اس سے پیسے نہیں لیتے, اور اگر وہ بالا افسران کا نام لیتا ہے, ایس ایچ او کا نام لیتا ہے, ایس ڈی پی او کا نام لیتا ہے, آپ آئیں مجھے درخواست دیں, پھر دیکھتے ہیں. آپ ایک دفعہ انگلی رکھیں, لیکن مہربانی کر کے عمومی طور پہ جب میں کسی کو پوچھتا ہوں کہ بھائی ہاتھ رکھیں نا, نام لے لیں, میرے موبائل پہ نام میسج کر دیں, تو اس شخص کے خلاف تو میں کارروائی کرتا ہوں اور کر سکتا ہوں. آپ مجھے کہیں سر سب کے سب ملے ہوئے ہیں, اب سب کے سب میں بھائی کس کے خلاف کارروائی کروں وہ بتا دیں. تو جنرل جو ریٹورک ہے نا, مطلب ایویں نعرہ بازی کے لیے کچھ باتیں اچھی لگتی ہیں, ڈرائنگ روم میں گپ شپ کے لیے اچھی لگتی ہیں, لیکن اگر آپ کوئی سنجیدہ کارروائی چاہتے ہیں کسی کے خلاف تو مجھے بتائیں کہ جی مسٹر ایکس نے مجھ سے 15,000 روپے کا تقاضا کیا ہے. لینا دینا چھوڑ دیں, آپ تقاضے پہ ہاتھ رکھیں اس کے اوپر. اگر آپ کو کوئی نقصان پہنچا میں ذمہ دار ہوں, اس بندے کے ساتھ میں جانوں, میرا کام جانے. لیکن بھائی اگر ہم نے ان حالات کو بہتر کرنا ہے تو تھوڑی سی ہمت آپ کو بھی پکڑنی ہوگی. شہر کے اندر امن قائم کرنا, جرائم سے اس کو پاک کرنا ذمہ داری پولیس کی ہے, لیکن پبلک کے تعاون کے بغیر نہیں ہو سکتا. اور پبلک سے ہم صرف اتنا تعاون چاہتے ہیں کہ ذاتی لڑائی میں غلط الزامات مت لگائیں ایک دوسرے کے اوپر. جو صحیح معنوں میں آپ کے علاقے کو خراب کر رہے ہیں, چاہے منشیات فروشی کے طریقے سے یا کسی اور طریقے سے, جو لوگ گٹکا کھاتے ہیں, مہربانی کر کے اپنی صحت پہ اور اپنے حال پہ رحم کریں. گندی عادت ہے, بری عادت ہے, آپ کی صحت کے لیے ٹھیک نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو مہربانی کریں, پولیس کی مدد کریں, ہمارا ساتھ دیں. ہمارا وعدہ ہے آپ سے کہ آپ اگر صحیح طریقے سے ہمیں انفارمیشن دیں گے, ساتھ دیں گے, ہمارے ہاتھ میں ہاتھ ملائیں گے. ہمارے اندر بھی کالی بھیڑیں ہوں گی, میں اس چیز سے انکار نہیں کرتا, لیکن بھائی نشاندہی تو کریں نا. پھر آج نہیں تو کل آپ دیکھیں گے آہستہ آہستہ کالی بھیڑوں کو جب لگے گا کہ ہماری دکانداری بند ہو رہی ہے,
تو وہ فصلی بٹیروں کی طرح کسی اور طرف کا رخ کریں گے. ادھر ان کی دال نہیں گلے گی اور نہ میں گلنے دوں گا، لیکن آپ کو تعاون کرنا ہوگا ہمارے ساتھ. تھوڑی ہمت پکڑنی ہوگی، ڈرنا بند کریں. کوئی شخص آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. نقصان پہنچائے گا قانون کے مطابق اس کے خلاف کارروائی کریں گے، پھر دوسری دفعہ نقصان پہنچانے جیسا نہیں چھوڑیں گے اس کو. لیکن تھوڑی سی آپ لوگ ہمت کریں، ہمارا ساتھ دیں. نئی آپ کی ٹیم لا رہے ہیں، جو پرانے فنکار اس تھانے میں بیٹھے ہوں گے ایک ایک کر کے سب کا صفایا کر کے دوں گا. آپ نام آپ رکھتے جائیں. آپ کو بہت کھل کے یہ بتا رہا ہوں کہ جو کسی تھانے میں ابراہیم حیدری کا رہائشی آتا ہے، آپ کو اندازہ نہیں ہے جب وہ میرے دفتر میں آتا ہے تو وہ کتنی مجبوریاں بتاتا ہے کہ مجھے ابراہیم حیدری تھانے میں لگائیں کیونکہ میری والدہ بیمار ہے، میرے اور مسئلے مسائل ہیں، میں غریب آدمی ہوں، میں جب یہاں سے ٹریول کرتا ہوں تو میرا 500 روپے. تو اس مسائل کو دیکھتے ہوئے اس کو لوکل پولیس اسٹیشن میں ہم پوسٹنگ دیتے ہیں. بالکل اس کو لائسنس نہیں دیتے کہ وہ یہاں پر آ کے الٹی سیدھی حرکتیں کرے. میں اصولی طور پہ اس متعلقہ تھانے کے رہائشی اپنے جو پولیس کی نفری ہے اس کی تعیناتی کا مخالف ہوں، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس متعلقہ تھانے کے رہائشی پولیس والوں کا اس تھانے میں ہونا نفع کم اور نقصان زیادہ ہے. کیونکہ وہ جانتے ہیں منشیات فروشوں کو، وہ جانتے ہیں جرائم پیشہ کو، اور پھر اس تھانے میں وہ آ کے اپنی ڈیوٹی لگواتے ہیں اور پھر ان کے ساتھ الیکٹ سلیکٹ کرتے ہیں اور اپنے لیے جو ہے ایک سائیڈ بزنس کا بندوبست کرتے ہیں. ایسے تمام افراد جس کے بارے میں آپ کو معلومات ہے یا آپ کے پاس کوئی ایویڈنس ہے اور آپ یہاں پر اس طرح کے پبلک فورم پہ نہیں بتا سکتے، ایک بند لفافے میں 2 تصویریں یا کوئی معلومات یا اس طرح کی چیز میرے نام پہ لفافے پہ ڈال کے میرے دفتر کے ایڈریس پہ ارسال کریں. اس لفافے کو میرے علاوہ میرے دفتر میں کسی کو اجازت نہیں ہے کھولنے کی. جب میرے نام پہ لفافہ آئے گا وہ لفافہ میں نے خود کھولنا ہے. آپ کے لکھی ہوئی معلومات کو میں نے خود پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. لیکن مہربانی کر کے اتنی دیانتداری ضرور کیجیے گا کہ اگر آپ اپنی ذاتی دشمنی میں کسی کے اوپر انگلی اٹھائیں گے ہمارا وقت ضائع ہوگا، اور اس وقت کے ضائع ہونے کا فائدہ دوسرے بندے کو پہنچے گا، نہ آپ کو پہنچے گا نہ مجھے پہنچے گا. خدا کے واسطے بغیر نام کی درخواستیں یا جھوٹے نام کی درخواستیں مت بھجوائیں مجھے، کیونکہ سپریم کورٹ کی ہدایات ہیں، باقی تمام دفاتر سے ہدایات ہیں کہ جس درخواست پہ کسی شخص نے اپنا نام نہ لکھا ہو اس درخواست کو انٹرٹین نہ کیا جائے. ٹھیک ہے نا. اور میں آپ کو حلف اٹھا کے اس بات کی گارنٹی دیتا ہوں کہ اگر وہ آپ نے معلومات مجھے بھیجی، بہت تھوڑے میرے دفتر میں ایسے لوگ ہیں جو آپ کی اس درخواست کو ڈیل کریں گے، آپ سے رابطہ کریں گے اور آپ سے پوچھیں گے کہ بھائی اس کے بارے میں مزید کوئی معلومات ہے تو وہ معلومات ہمیں دیں. ٹھیک ہے. ہم نے اور آپ نے مل کے چیزوں کو ٹھیک کرنا ہے. مجھے اس بات کی سمجھ ہے کہ زیادہ ہماری حرکتوں کی وجہ سے اور کچھ آپ کی حرکتوں کی وجہ سے ہمارے اور آپ کے درمیان میں فاصلے بڑھ گئے ہیں. ان فاصلوں کو ہم نے ختم کرنا ہے. کچھ آپ کو اپنی جو حرکتیں وہ ٹھیک کرنی ہوں گی، ہمیں بہت ساری ٹھیک کرنی ہوں گی. ٹھیک ہو گیا جی. اور یہ صرف ذمہ داری اگر آپ کہیں گے کہ جی 100% برائیوں کی ذمہ دار پولیس ہے تو شاید میں معذرت کے ساتھ آپ سے 100% اتفاق نہ کروں اس بات پہ. ٹھیک ہے. اس برائی میں تمام طبقے حصہ ڈال رہے ہیں اپنا. جرائم پیشہ شخص کا نہ کوئی مذہب ہوتا ہے، اس کو عیسائی ملے گا وہ اس کے ساتھ کام کرے گا، اس کو یہودی ملے گا وہ اس کے ساتھ کرے گا.